बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज़ एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, अदलिया जिस तरह एग्जीक्यूटिव और पार्लिमानी उमूर में मुदाखलत कर रही है, इसके नतायज क्या निकलेंगे और इसके अलावा जो है वो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में क्या फैसले हुए हैं और किसको क्या पैगाम दिया गया है, इस पर भी हम बात करेंगे। और बात करेंगे कि आखिर पंजाब ही के इंतखाबात पर इतना जोर क्यों है। यानी सुप्रीम कोर्ट जैसे ऐसा लग रहा है कि जैसे सुप्रीम कोर्ट पंजाब के इंतखाबात में फरीक बनी हुई है, यानी जैसे उनके नुमाइंदे जो है वो पंजाब का इंतखाबात लड़ना चाह रहे हैं और इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने इसको अपनी अना का मसला बना लिया है और हर हद पार करने पर तुल गई है। और क्या खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली तहलील नहीं हुई थी, इस पर भी नाज़रीन हम थोड़ा सा तफसील से बात करेंगे। और फिर हम बात करेंगे काजी फायज ईसा से, आखिर जो बंदयाल परस्त ग्रुप है उसको क्या तकलीफ है, वो क्यों जस्टिस काजी फायज ईसा की राह में रोड़े अटकाते हैं और क्यों काजी फायज ईसा को अपनी नफरत की भेंट चढ़ाना चाहते हैं। तो नाज़रीन, इन तमाम उमूर पर हम तफसील से बात करेंगे। अगर आपको हमारे चैनल पसंद है तो मेहरबानी करके इसको सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा। नाज़रीन, सबसे पहले हम आपको ये बताते चलें कि इस वक्त तक बंदयाल परस्त जो ग्रुप जो 8 जजेस पर मुश्तमिल है, उनके खिलाफ जो है वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंसेस दाखिल हो चुके हैं। यानी इनमें सबसे ज्यादा जो रेफरेंस दाखिल हुए हैं वो हुए जस्टिस मज़हर अली अकबर नकवी के खिलाफ, यानी उनकी तादाद 5 है या 4 बनती है। तो ये रेफरेंसेस का जो सिलसिला है इसको दबाने की कोशिश की जा रही है। इसको सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास नहीं बुलाया जा रहा और जानबूझकर नहीं न बुलाने की कोशिशें की जा रही हैं और यकीनन इसके नतायज कोई अच्छे नहीं निकलेंगे। आखिर मामलात को अब कब तक दबाएंगे, जबकि दूसरी तरफ जो आइन पसंद ग्रुप है, यानी जस्टिस काजी फायज ईसा के जो साथी हैं, जो मोस्ट सीनियर हैं, उनको बाज़ाब्ता तौर पर उनके खिलाफ भी एक रेफरेंस दाखिल करवाया गया है। जबकि आइन पसंद जो ग्रुप है जिसकी क़यादत जो है वो इस वक्त क़यादत जस्टिस काजी फायज ईसा कर रहे हैं, उनके खिलाफ भी एक रेफरेंस दाखिल है। यानी जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ जो रेफरेंस है वो डेलिब्रेटली दाखिल करवाया गया है जस्टिस मज़हर अली अकबर नकवी के कहने पर। तो मसला ये है कि अब जो भी मामलात हैं या जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो एक महायुद्ध चल रहा है, इसका इख्तिताम कहां पर होगा, ये झगड़ा कैसे खत्म होगा। मतलब क्या अदलिया जो है वो इस वक्त अगर हम गौर से देखें तो जिस तरह एग्जीक्यूटिव और पार्लियामान के मामलात में मुदाखलत कर रही है, ऐसे लग रहा है जैसे इस वक्त या तो मुल्क में जुडिशल मार्शल लॉ नाफिज हो चुका है या फिर जुडिशल इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। यानी हर काम अपना अदलिया ने ही करना है। तो फिर बेहतर है, गुज़िश्ता शब जिस तरह वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह कह रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट को आकर असेंबली में बजट भी पेश कर देना चाहिए, क्योंकि हर हद तो वो पार कर चुके हैं। इलेक्शन कमीशन की हद पार कर चुके हैं, वो वजारत दिफा की हद पार कर चुके हैं, वो वजारत दाखिला की हद पार कर चुके हैं, वो वजारत खजाना की हद पार कर चुके हैं। वो अब ये भी नहीं जानते कि IMF के साथ जो मुज़ाकरात चल रहे हैं उनके वो मामलात क्या हैं। और उन्होंने गुज़िश्ता रोज स्टेट बैंक के गवर्नर को बुला के हुक्म जारी किया कि पीर तक 21 अरब रुपए जमा करवाए जाएं, यानी नादिर शाही हुक्म जारी हो गया। यानी एक अब मैं कहता हूं ना, जिस तरह काजी फायज ईसा ने कहा था कि आमरीत की धुंध में लिपटे फैसले, तो उस जो चीफ जस्टिस का जो चैम्बर है वहां से आमरीत की धुंध में लिपटे फैसले जिस तरह निकल रहे हैं, ये न सिर्फ अदलिया को तबाह कर रहे हैं, न सिर्फ अदालती जो है वो अमूर को तबाह कर रहे हैं, न सिर्फ अदालती इखलाकियात को ख़त्म कर रहे हैं, बल्कि ये अदालती वकार को भी मजरूह कर रहे हैं। यानी अवाम के दिलों में अदलिया के लिए जो इज्जत, एहतराम और जो एक उनके न्यूट्रल होने का यकीन था, वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होता जा रहा है। और इस वक्त ये बात ज़द आम है कि ज़बान कहते हैं ना कि हर ज़बान पर है
کہ سپریم کورٹ تقسیم شدہ ہے، یعنی ایک سپریم کورٹ 8 ججز پر مشتمل ہے اور ایک سپریم کورٹ 7 ججز پر مشتمل ہے۔ تو ناظرین، جس طرح میں نے کہا کہ آخر جو 8 ججز پر مشتمل سپریم کورٹ ہے اس کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے کیا پرابلم ہے؟ آخر ان کے دلوں میں نفرت کیوں بیٹھ گئی ہے؟ جی اس کی وجوہات ہیں۔ اس کی وجوہات یہ ہیں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بائی دا بک چلتے ہیں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور ان کے جو سینئر ساتھی ہیں وہ آئین کے مطابق چلتے ہیں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور اس کا جو سینئر ججز کا گروپ ہے وہ آئین کے تحت جو ہے وہ ادارے کو چلانا چاہ رہا ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور ان کا جو ساتھی ہیں وہ آئین کو سپریم مانتے ہیں، تو اس لیے ان کو تکلیف ہے۔ اور دوسری تکلیف ان جونیئر ججز کو ہے جنہوں نے اپنے دلوں کے اندر نفرتوں کے انبار بھر کے رکھے ہیں کہ جب ہماری ایلیویشن کا معاملہ ہو رہا تھا تو اس وقت اگر ان کی حکومت سے ڈیل نہ ہوتی اور اگر اس وقت کے وزیر قانون یعنی اب بھی ہیں اعظم نذیر تارڑ اگر کمپرومائز نہ ہوتے اور کمپرومائزڈ نہ ہوتے ہوئے اگر ان کو ووٹ نہ دیتے مجبور ہو کے، آئی ڈونٹ نو کہ وہ کیا مجبوری ہے، یہ معافی مانگ کے اور صرف معافی مانگنے سے آپ نے جو اپنے چہرے پہ جو کالک پودی ہے نا وہ نہیں صاف ہوگی۔ یہ تبھی صاف ہوگی کہ جب آپ عوام کو پورا سچ بتائیں گے کہ آپ نے یہ اپنے منہ پہ کالک کیوں پودی تھی۔ تو معافی نہ مانگیں، آپ سچ بتائیں کہ سچ یہ تھا کہ ہم نے اس وجہ سے مجبور ہو کر جو ہے ووٹ دیا تھا اور چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے ہمیں یہاں پہ بلیک میل کیا تھا یا تھریٹ کیا تھا یا اس بات پر ہماری جو معاملات بنے تھے یا پھر نواز شریف کے معاملے سے انہوں نے ہمارے ساتھ کمٹمنٹ کی تھی، اب وہ اس کمٹمنٹ سے پھر گئے ہیں۔ تو بہرحال ناظرین، اس وقت جس طرح بات چل رہی ہے کہ عدلیہ جس طرح جو ہے وہ ایگزیکٹو اور سپریم کورٹ جس طرح عدالتی اور ایگزیکٹو کے جو اختیارات ہیں یعنی مقننہ اور ایگزیکٹو کے جو اختیارات ہیں ان میں جس طرح بیجا مداخلت کر رہی ہے، اس کے نتائج اچھے نہیں نکلیں گے۔ اداروں میں تصادم ہوگا۔ آج سپریم کورٹ اور پارلیمان میں تصادم ہے، کل وزارت دفاع اور سپریم کورٹ میں تصادم ہوگا، پرسوں وزارت خارجہ داخلہ اور سپریم کورٹ میں تصادم ہوگا، پھر الیکشن کمیشن اور سپریم کورٹ میں تصادم ہوگا۔ پھر اسی طرح یہ معاملہ اس قدر بڑھے گا کہ معاملات بے قابو ہو جائیں گے، حد سے معاملات بڑھ جائیں گے۔ اس وقت یا تو پھر جو اسٹیبلشمنٹ اور حکومت ہے ان کو سیم پیج پر آ کر جو ہے وہ ایک نیگوسیشن کا عمل شروع کرنا چاہیے۔ ان ججز سے پوچھیں کہ بھائی آخر آپ کو پیٹ میں کیا درد ہے، آپ کو کیا مروڑ اٹھ رہے ہیں، آپ کیوں اس حد تک جا رہے ہیں، آپ کیا چاہتے ہیں، تو وہ تو یا تو اس طرح کیا جائے یا پھر ایگزیکٹو آرڈر کا جو اختیار ہے وہ استعمال کرتے ہوئے وہ ججز جو سپریم کورٹ کے ماحول کو تباہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، سپریم کورٹ کے وقار کو مجروح کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جو سپریم کورٹ کو اداروں سے لڑوانا چاہ رہے ہیں اور جو سپریم کورٹ اور ہائی کورٹس کو یعنی خاص طور پہ لاہور ہائی کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ، انہوں نے جس طرح جو ہے ان کو آمدنی کا ذریعہ بنایا ہوا ہے یا جس طرح یہ کرپشن کے اکھاڑے بنے ہوئے ہیں، جس طرح ٹرکوں کی باتیں ہوتی ہیں، جس طرح آڈیوز اور ویڈیو لیکس میں یہ حقائق سامنے آئے ہیں، اس کی بنیاد پر ان کو مد نظر رکھتے ہوئے ایگزیکٹو آرڈر کا استعمال کیا جانا چاہیے۔ اس وقت اور کوئی راستہ نہیں ہے کیونکہ سپریم کورٹ اب پارٹی بن گئی ہے، سپریم کورٹ اب فریق بن گئی ہے، سپریم کورٹ پی ٹی آئی کی ٹائیگر فورس کا حصہ بن گئی ہے، سپریم کورٹ عمران خان کے انصافیہ بن گئی ہے۔ وہ ان کو جلدی اس لیے ہے، بلاول بھٹو زرداری نے بالکل صحیح کہا تھا کہ یہ تخت لاہور کی لڑائی ہے اور یہ تخت لاہور کی لڑائی پورے پاکستان کو اپنے لپیٹ میں لے لے گی، اور آج وہ بات درست ثابت ہوتی نظر آ رہی ہے کہ یہ معاملہ تخت لاہور ہی کا ہے۔ سپریم کورٹ کو پنجاب کے انتخابات نظر آ رہے ہیں اور پنجاب کے انتخابات کے لیے وہ ہر حد پار کر رہے ہیں، نہ آئین کو دیکھ رہے ہیں، نہ قانون کو دیکھ رہے ہیں، نہ اپنے اختیارات کو دیکھ رہے ہیں، آگے بڑھتے ہی جا رہے ہیں جیسا کہ انہوں نے اس ملک کو فتح کر لیا ہے اور اب یہ ملک ایک غلام قوم کا ملک ہے اور ان کی مرضی ہے، جس طرح جو چاہیں گے وہ کریں گے۔ تو یہ سچویشن کچھ اچھی نہیں ہے، اس کو ہم کسی صورت اچھا نہیں کہیں گے۔ سپریم کورٹ کی اپنی ایک کانسٹیٹیوشنل جورسڈکشن ہے، اس کو اس کے اندر رہ کر کام کرنا چاہیے۔
اب پنجاب کے انتخابات کا جو معاملہ ہے اس کی جو بنیادی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ تقریباً 55% جو نیشنل اسمبلی کے ممبرز آتے ہیں وہ صرف پنجاب اسمبلی سے آتے ہیں، اور اس وقت پنجاب سے آتے ہیں، اور پنجاب اسمبلی پاکستان کے لیے، پاکستان کی سیاست کے لیے اور پاکستان کی پارلیمانی معاملات کے حوالے سے انتہائی اہمیت کی حامل ہے۔ تو اس لیے پنجاب اسمبلی یعنی کلین سویپ کروا کے سپریم کورٹ عمران خان کے حوالے کرنا چاہتی ہے، اور اس یقین دہانی پر عمران خان نے پنجاب اسمبلی اور خیبر پختونخوا اسمبلی تحلیل کروائی تھی کہ عمران خان کو کلین سویپ کروایا جائے گا اور بھاری اکثریت کے ساتھ یہاں پر لایا جائے گا، اور اس کے بعد جو عام انتخابات ہوں گے، یہ جو حکمت عملی مرتب ہوئی تھی میں اس کی بات کر رہا ہوں، اور اس کے بعد جو عام انتخابات ہوں گے اس میں عمران خان کو 2/3 میجارٹی کے ساتھ واپس لایا جائے گا، اور اس کے بعد پھر جس طرح گزشتہ شب آصف زرداری نے کہا کہ ان کا پلان تھا 2035 تک ہر صورت میں، کسی بھی صورت میں اس ملک پر حکمرانی کرنا، اور یہ پروجیکٹ عمران کا اہم ترین حصہ تھا، اور اس میں جو ہے وہ جنرل فیض کو چیف مارشل آف ایڈمنسٹریٹر بنانا تھا اور عمران خان کو صدر بنا کے بٹھا دینا تھا اور پارلیمانی نظام کو ختم کرنا تھا۔ یہ تھا پروجیکٹ عمران کا حصہ۔ تو اب جس طرح سپریم کورٹ کو بڑی جلدی ہے پنجاب کے انتخابات کے حوالے سے، بس کسی صورت ہو جائے، یار حد ہوتی ہے کہ آپ سپریم کورٹ کے گورنر کو آگے بتا رہے ہیں کہ یہ جو نان فوڈ اکاؤنٹ ہے یہاں سے پیسے اٹھا لیں، نہیں تو یہاں سے پیسے اٹھا لیں۔ آپ کو اتنے ہی شوق ہے نا، تو آپ کے پاس جو اماؤنٹ ہوتا ہے، جو گارنٹی منی ہوتی ہے، یا جو مچل کے جمع ہوتے ہیں اور پھر کئی لوگ نہیں لیتے، وہ سپریم کورٹ میں اربوں، مطلب مختلف عدالتوں میں اربوں روپے پڑے ہوئے ہیں، جس کا جو منافع ہے وہ مل بانٹ کے کھایا جا رہا ہے۔ اس طرف کیوں نہیں دیکھ رہے آپ اس طرف کیوں نہیں دیکھ رہے جو ڈیم فنڈ کا اکاؤنٹ بنا تھا اور اس میں پیسے پڑے ہوئے ہیں؟ اور آپ لوگ خود آپ کہہ دو نا کہ جب تک پنجاب کے انتخابات نہیں ہوں گے ہم 3-4 مہینے 6 مہینے تک ہم کوئی تنخواہ، کوئی مراحت نہیں لیں گے، تو کہہ دو ایک بار، تو پھر لگ جائے گا پتا۔ تو کیا تحلیل صرف پنجابی اسمبلی ہوئی تھی؟ کیا خیبر پختونخوا اسمبلی تحلیل نہیں ہوئی تھی؟ اس کے حوالے سے تو آپ کی زبان پر چھالے پڑ جاتے ہیں، لیکن پنجاب اسمبلی کے حوالے سے آپ کہتے ہیں میں واری واری جاؤں، میں قربان جاؤں، بس جلدی کرو، بس کرو۔ اور اس لیے آپ جو اصل میں 4-3 کا فیصلہ ہے اس کو بھی آپ نے بائی پاس کر دیا، اس کو بھی آپ نے نظر انداز کر دیا۔ اب وہی فیصلہ مقدم ہے، وہی فیصلہ محترم ہے، وہی فیصلہ پاک ہے، وہی فیصلہ پاکیزہ ہے، وہی فیصلہ محترم ہے، وہی فیصلہ قابل عزت ہے جو 3 ججز نے دیا تھا۔ 9 رکنی بینچ سے شروع ہو کر جو 3 رکنی بینچ نے جو فیصلہ دیا تھا، یہی صحیفہ ہے۔ اس کو صحیفہ تصور کرتے ہوئے اس پر عمل کرنا اس ملک کا، پارلیمانی اداروں کا، پارلیمان کا، اداروں کا، ایگزیکٹو کا یہ پرائم ریسپانسبلٹی ہے۔ تو اس طرح تو نہیں چلے گا نا، اس طرح کیوں چلے گا؟ آپ کیا سمجھتے ہیں آپ نے کہہ دیا تو سب کچھ ہو جائے گا؟ ہوگا تو اپنے طریقے سے ہوگا۔ ایک چیز یہ بھی سامنے آئی ہے کہ صوبائی اسمبلی کے انتخابات کے حوالے سے پیسے صوبے دیتے ہیں، یعنی اگر پنجاب اسمبلی کا معاملہ ہے تو پھر پیسے پنجاب دے گا، اور پنجاب کی جو نگران کابینہ ہوگی وہ اس کی منظوری دے گی۔ وفاقی کابینہ کا کیا تعلق ہے پنجاب کے جو ہے وہ معاملات میں؟ تو ایک یہ چیز بھی گزشتہ روز اپنا وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے اٹھائی تھی۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ کیا ہوتا ہے، اور کیوں دوسرا معاملہ جو ہے وہ 22 اپریل کا ہے، کیونکہ 22 اپریل کو پنجاب کی نگران حکومت کی مدت ختم ہو رہی ہے، اس میں دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ اور بہرحال جو ہے وہ اس وقت سب ہر چیز کو بائی پاس کر کے سپریم کورٹ آخری حد کو جانا چاہ رہی ہے تو جائے۔ گزشتہ روز جو ہے وہ ان کیمرہ سیشن میں چیف آف آرمی سٹاف نے 2 ٹوک پیغام پہنچایا تھا کہ ہم عوام، پارلیمان اور آئین کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اور آج اس وقت جو 297ویں کور کمانڈرز کانفرنس ہوئی ہے اس میں جو موجودہ صورتحال ہے اس پر تفصیل سے غور کیا گیا، اور اس میں کہا گیا کہ آئینی ذمہ دار عوام کے تعاون سے
आईनी जिम्मेदारियां अदा करने का अज़्म रखते हैं और दहशतगर्दी के खात्मे के लिए हर मुमकिन इक़दामात उठाए जाएंगे, चाहे वो कितने ही सख्त क्यों ना हों। आइन के साथ खड़े हैं और आइनी जिम्मेदारियां अदा करने का अज़्म रखते हैं। बहरहाल सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजर एंड प्रैक्टिस बिल 2023 के हवाले से जो चीजें सामने आ रही हैं वो तो आपको पता है कि हुक्म इम्तना जारी कर रखा है सुप्रीम कोर्ट ने। तो इस हवाले से 2 दिन पहले मेरी वफाकी वजीर कमर जमान कायरा से बातचीत हुई थी। वफाकी वजीर हैं या मुशीर हैं, कमर जमान कायरा साहब जो पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के, उनसे मेरी बात हुई थी। तो उनसे मैंने ये पूछा था, मैंने कहा था कि अगर सुप्रीम कोर्ट इसको जो है वो अपना खत्म कर देती है, नल एंड वाइड कर देती है, या इसको अबेंस में डाल देती है, या इसको इल्तवा में डाल देती है, या इस पे हुक्म इम्तना दे देती है, तो क्या करेंगे? तो उन्होंने कहा हम फिर दूसरा बिल मंजूर करेंगे। वो उनका जो काम है वो करते रहें, जो हमारा काम है हम वो करते रहेंगे। यानी यूं समझ लें कि इस वक्त अदलिया और पार्लियामान में जो जंग है, सुप्रीमेसी की जो जंग है, उसमें जो अदलिया है वो अपनी शिकस्त को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है, अपने आईनी अख्तियारात को, आईनी दायरे अख्तियार में रहने को तैयार नहीं है। सुप्रीम कोर्ट अपनी हुदूद में रहने को तैयार नहीं है। सुप्रीम कोर्ट 184(3) की आमराना रविश से दस्तबरदार होने के लिए तैयार नहीं है। तो जब नहीं है तो फिर पार्लियामान इस वक्त तो खैर करारदादों पे करारदादें चल रही हैं, यूं समझ लें कि ये एक बुनियाद बन रही है, ये केस मजबूत हो रहा है, और जब ये केस अपनी लेवल पे पहुंच जाएगा उसके बाद जो तपते गर्म लोहे पर जो चोट लगेगी तो फिर पता जाएगा सबको। तो बहरहाल इस वक्त जरूरत इस चीज की है कि सुप्रीम कोर्ट को अपने रवैये पर नजरसानी करनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट की ये तरदीदें, ये वजाहतें, ये तावीलें बेकार हैं कि हमारा कोई झगड़ा नहीं हुआ। वाकई पार्क में आपका कोई झगड़ा नहीं हुआ, आपका झगड़ा तो चीफ जस्टिस के चेंबर में हुआ था। ये कौन सी ढकी छुपी बात है? आपके चेंबर से उठने वाली चीखें सुप्रीम कोर्ट के कॉरिडोर्स में गूंज रही थीं, वहां से उठने वाली गूंज मीडिया तक पहुंची और मीडिया ने पूरी दुनिया को बता दिया कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर आखिर चल क्या रहा है। तो बहरहाल इस वक्त आप अपने रवैयों पर नजरसानी करें, बेंचेस जो हैं वो मुतवाजिन बनाएं, बेंचेस में आप तफरीक छोड़ दें, बेंचेस की तश्कील ऐसी हो कि जिस तरह फैसले हो सकें। आप ये पॉलिटिकल केसेस और पब्लिसिटी और ये ट्रकों के मामलात को छोड़ें। 55,000 केसेस ज़ेर इल्तवा पड़े हैं, उसके हवाले से कोई मैकेनिज्म बनाएं, इसी में सबकी बेहतरी है। तो नाज़रीन, इसी के साथ ही अपने मेज़बान नवाज भुट्टो को इजाज़त दीजिए। फी अमानिल्लाह।